नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। यकम शुबान आपको मुबारक हो। अल्लाह पाक का बाबरकत महीना, फिर आगे रमज़ान और बाबरकत महीने यकम शबान आ गया है। मेरे दोस्तों, जो आज मैं आपको अमल बताने लगा हूँ, ये सिर्फ शबान का नहीं, ये मसलसल अपने अंदर, अपने दिल के अंदर चलाने का है। लेकिन बाबरकत महीना शबान में शुरू करें, इंशाअल्लाह ताला रमज़ान में आप मौजें देखेंगे होती हुई, रिज़्क़ की वराफानी, परेशानी दूर जाती हुई। जो भी आपके दिल में ख्याल होगा वो सब काम होते हुए आपको नजर आएंगे, आपको नजर आएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज से ये अमल, इसकी मैं तादाद बताऊंगा। ये अमल ये है, छोटा सा दरूद है, दरूद पाक। इसकी बड़ी फजीलत है, बड़ी फजीलत है। सबसे ज्यादा फजीलत वाला दरूद इब्राहिम है। अगर हम वो नहीं पढ़ सकते तो ये दरूद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे दोस्तों, दरूद कोई भी हो, उसकी कसरत से पढ़ना बहुत बड़ी बात है। ये कोई छोटी सी बात नहीं। ये जो मैं आपको अमल देने लगा हूं, जरा गौर से पूरा सुनना। जब किसी वजीफे का करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर बाकी अपने वजीफे उसी तरह पढ़ना जो मुख्तसर पढ़ते हो। फिर चिले काटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर नमाज पढ़ना और कुरान पढ़ना। बस आपके ख्याल में जो काम आएगा वो हो जाएगा। सिर्फ राब्ता बनाने की जरूरत है। तो राब्ता कैसे बनेगा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे थे। एक सहाबी आया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक हिस्सा दरूद पढ़ता हूं और 3 हिस्से दुआ करता हूं, आपने फरमाया बढ़ा दो। तो सहाबी ने कहा, या रसूलल्लाह आधी दुआ और आधा दरूद कर लेता हूं आप पर। आपने कहा बढ़ा दो। फरमाया, या रसूलल्लाह 3 हिस्से कर देता हूं आप पर दरूद और 1 हिस्सा दुआ पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बढ़ा दो। फरमाया, या रसूलल्लाह सारे का सारा ही मैं दरूद पढ़ूंगा। फरमाया, जा सारे का सारा तो दरूद पड़ेगा, जो तेरे दिल में भी होगा वो सारी की सारी हाजतें मेरा अल्लाह पूरी करेगा। तो फिर क्या चाहिए आपको? आप बिन मांगे मिल जाए तो उससे बेहतर क्या चीज है? पहले थोड़ा सा झटका लगेगा। जो आशिक होगा ना, आशिक को जब आशिक अपने इश्क में निकलता है तो थोड़ा सा तो झटका लगता है ना। लेकिन जब इसका दिल मिल जाएगा तो फिर कमाल हो जाएगा। फिर जिस तरफ ध्यान करेगा, जिसकी बीमारी की तरफ ध्यान करेगा, दुनिया फैज़याब होगी, दौलत इसके कदमों में आएगी, इज्जत इसके कदमों में आएगी, लोग इसकी इज्जत करेंगे। मखलूक खुदा हर वक्त इसके घर में रश पड़ा रहेगा। क्या करना है? ये दरूद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको आपने पढ़ना है। स्टार्ट करना है 3000 से। इशा के बाद बैठ जाइए या फजर के बाद बैठ जाइए। 3000 नहीं, चलो 2000, 2000 नहीं, 1000, 1000 नहीं, 500 से स्टार्ट कर लें। आंखें बंद कर लें, आंखें बंद कर लें और सोचें
اور اس خیال میں کہیں کہ حضرت اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم آگے ہیں آپ کی گلیوں میں، یہ بیکاری ہیں، ہم آگے ہیں آپ کی گلیوں میں، بیکاری ہیں، کچھ تحفہ لے کے آئے ہیں سرکار حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، آنکھیں بند کر کے تسلی سے صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں۔ دیکھنا کئیوں کو تو پہلے دینی زیارت نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہے۔ اور یار چھوڑو، آپ کوئی چیز تحفہ کسی دوست کو دیتے ہو یا کسی کے گھر افسر کے پاس کو مٹھائی یا کوئی چیز لے کر جاتے ہو تو اس کے بدلے وہ جو کچھ ہوتا ہے وہ بھی کرتا ہے۔ تو جب آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو دو گے تو کیا ادھر سے تحفہ نہیں ملے گا؟ درود بہت کم پڑھا جاتا ہے، وظیفے بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہیں۔ یوٹیوب پہ چلے جاؤ، جتنے مرضی چلے جاؤ، بہت زیادہ ہے۔ کیونکہ درود اس لیے کام ہے، میرے اللہ پاک نے کہا میں اور میرے فرشتے درود بھیجتے ہیں۔ تو جب ہم جس کو اللہ پسند کر لے اپنے نبی کے لیے، پھر اللہ اور اس کے فرشتے اور پھر آپ ہوں گے، تو کمال نہیں ہو جائے گا؟ جس پر اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہوں تو اس پر آپ بھیجو، تو کیا آپ کے کام نہیں ہوں گے؟ آپ کی سوچ کہاں چلی گئی؟ اللہ والو، جتنی مرضی مہنگائی ہوگی آپ کے لیے ہر چیز اسی طرح ہی آئے گی جیسے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ روزے مدینے والے میرے پیارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پیارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین، امام المرسلین، رسول رب العالمین، جہاں جاتے تھے دیکھتے تھے درخت اپنی جگہ چھوڑ کر چل پڑتے تھے۔ تو پھر جب آپ ان کو تحفہ دیں گے تو آپ کو جب تحفہ ملے گا، بے شک وہاں سے ایک ذرہ بھی آپ کو فیض مل گیا تو کمال ہو جائے گا۔ کوشش کیجئے شبان میں آپ نے 500 سے سٹارٹ کریں، ایک دن، دوسرے دن بھی 1000 دفعہ پڑھیں، پھر 1500، پھر 2000، پھر 2500، پھر 3000، ایسے کرتے کرتے 5000 تک تو لے جائیے گا، اور روٹین سے پڑھیے گا، اور ایک اور کپڑے صاف پہن کر، صاف جگہ پر، خوشبو لگا کر، اور مدینے والے کا خیال کر کے، جب پڑھ کے آخر میں ہدیہ دے دیجئے، تحفہ دے دیجئے کہ یا اللہ میری طرف سے یہ ہدیہ تحفہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو میں دے رہا ہوں، امی عائشہ میں تحفہ لے کے آیا ہوں، یہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دے رہا ہوں، میرا قبول کریے گا، میری پریشانی دور کریے گا، میری پریشانی دور کریے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیے گا میرا اللہ پاک میرے سرکار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے آپ کی پریشانی کیسے دور کرتا ہے۔ یہ شبان میں آپ کو جو تحفہ دے رہا ہوں، آپ نے تو یہ اس کو متواتر پھر کر لینا ہے۔ جب پھر آپ کو اللہ کی نعمتیں ملنا شروع ہو گئیں، اللہ پاک سے دولتیں ملنا شروع ہوگی، اللہ پاک سے خوشیاں ملنا شروع ہوگی، پریشانیاں دور ہو گئیں، تو پھر آپ نے اس کو نہیں چھوڑنا۔ میرے دوستو اپنا خیال رکھیے گا، یہ عمل چھوٹا سا نہیں میں دے رہا، چھوٹا سا نہیں دے رہا، یہ بہت بڑا عمل ہے میرے دوستو۔ اگر زبان پہ چل گیا تو سمجھو ساری دنیا آپ کے قدموں میں ہوگی۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے، اپنا خیال رکھیے گا، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا، ثواب کی نیت سے جو بھی درود پڑے گا آپ کو مکمل ثواب ہوگا۔ آپ کا اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔